میں اس ادارے کے لیے، اس اپنے مرکز کے لیے جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی توفیق ہے، اس کی سربراہی ہم سب کے محترم معتبر علمی اور عملی اعتبار سے جیسا کہ ہم جانتے ہیں ہمارے دکتور عبید الرحمان مدنی حفظ اللہ ہے کہ آپ جیسی علمی شخصیت اور تربیوی شخصیت کی سرپرستی ہمیں حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کوششوں میں، ادارے کی کوششوں میں اللہ کی مدد کے بعد آپ کے واسطے سے اللہ تعالیٰ مزید برکت دے، ہم سب کو اس کے ساتھ اصولی بنیادوں پر جڑے رہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ میں ملک میں، یہ بات میں نے آج نہیں پہلے بھی کہی ہے، کہ ملک میں جو جامعات تیزی کے ساتھ کم وقفے میں بڑی تعلیمی اور تربیتی اعتبار سے ایک بلند مقام پہ پہنچے ہیں، اللہ کے فضل و توفیق سے مرکز امام بخاری کا نام اس میں سر فہرست ہے۔ میں قطعی تو نہیں کہہ سکتا، لیکن میں اپنے علم اور اپنی معلومات کی حد تک ملک گیر سطح پر یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑے وقفے میں جس مقام پر پہنچا ہے وہ مقام یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل ہے، اور ہم سب کو شکر گزار ہونا چاہیے اس کے خیر اور اس کی برکت کے سلسلے میں۔ اللہ تعالیٰ سے مزید ہم سب کو دعا کرنا چاہیے۔